बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 30 मार्च और पाकिस्तान में इतवार की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले तो पूरे पाकिस्तान में आप सबको चांद रात मुबारक हो। कल ईद है, आपको ईद की भी मुबारकबाद और उसके साथ साथ दुआ है कि इमरान खान, बुशरा बीबी, यास्मीन राशिद, उमर चीमा, मियाँ महमूद रशीद, सेनेटर एजाज चौधरी और दूसरे तमाम जितने भी असीरां हमारे बहुत सारे वर्कर्स हैं हज़ारों की तादाद में जो इस वक्त जेलों में नाहक कैद हैं, अल्लाह उनकी रिहाई का बंदोबस्त करे। आप सब भी दुआ कीजिएगा। और उसके साथ साथ वतन अजीज़ को जो इस वक्त दहशतगर्दी के ख़तरात हैं, हर दिन हम लाशें उठा रहे हैं, हर दिन शहादतें उठा रहे हैं, कहीं दहशतगर्दों के हाथों से तो कहीं ड्रोन हमले में शहरियों के कत्ल हो जाने के हाथों से। हम हर जगह से खून और लाशें उठा रहे हैं। अल्लाह हमारे मुल्क पर रहम करे और ये जो बहुत बड़ा अजाब हम पर एक नया आता हुआ नज़र आ रहा है, इससे हम सबको महफूज रखे। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर जो है वो हिला देने वाली है, बहुत ही ख़तरनाक खबर है, इसलिए पहले इसका हवाला दे देते हैं क्योंकि बाद में आओ देखा ना ताओ हम पर इल्ज़ाम लग जाना है कि हम झूठी खबर दे रहे हैं या हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। वो चैनल और मोतबर चैनल है हिंदुस्तान का, बड़ा आप ये कहें कि चंद बड़े चैनल्स में से है, वेल रिस्पेक्टेड वेल रिप्यूटेड चैनल्स में से है और विवेक दुबे उनकी ये स्टोरी है। लेकिन क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान का एक बैकग्राउंड है, एक दूसरे के साथ जो मुखालफत है वो बैकग्राउंड है, इसलिए आपको सारा बैकग्राउंड बताया कि अब आपके ऊपर है कि आप इस स्टोरी को किस तरीके से समझते हैं। लेकिन स्टोरी बहुत बड़ी है। स्टोरी ये है, जो CNN न्यूज़ 18 है हिंदुस्तान का, उसमें विवेक दुबे कहते हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री के अफसरान ने एक ख़त लिखा है आर्मी चीफ के नाम पर और जिसमें उन्होंने कहा है, बल्कि अल्टीमेटम दिया है कि इस्तीफ़ा दें या हम फ़ौजी बगावत कर देंगे। अब ये किस हद तक दुरुस्त है गलत है, इसकी तो इंक्वायरी करनी चाहिए या DGISPR को इस पर या मिलिट्री के किसी भी रिस्पॉन्सिबल शख्स को इसकी मेरा ख्याल है डिनाइल करना चाहिए या फॉरेन ऑफिस को करना चाहिए या पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को करना चाहिए अगर ऐसा है तो। और ये ख़त इससे पहले यकीनन पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर भी सर्कुलेट होता रहा, हमारी नज़र से भी गुजरा। हमने इस खबर को इसलिए नहीं दिया क्योंकि इस ख़त के पीछे कोई मुस्तनद ऐसा बयान नहीं था या हमारे सामने कोई ऐसी चीज़ नहीं थी या कोई सहाफ़ती इदारा नहीं था कि हम ये ख़बर आपके सामने रख सकते। हमारी अपनी ये खबर थी नहीं, लेकिन बदकिस्मती से ये काफ़ी दिन, हफ्ते से ज़्यादा पाकिस्तानी सोशल मीडिया में ये ख़त चलता रहा, किसी ने इसका डिनाइल नहीं किया। अब इसको हिंदुस्तान के एक मोतबर चैनल CNN न्यूज़ 18 ने इस खबर को छापा है और ये भी उन्होंने क्लेम किया है कि उन्होंने पाकिस्तान के इंटेलिजेंस ज़राए से रब्ता करके तस्दीक की है कि ये ख़त है या नहीं। और अकॉर्डिंग टू CNN न्यूज़ 18 जो इंटेलिजेंस ज़राए से उन्होंने रब्ता किया, उन्होंने कंफर्म किया है कि ये ख़त दुरुस्त है। ये क्लेम कर रहा है अब CNN न्यूज़ 18। अब इस ख़त में सीधी बात तो ये है कि या तो जनरल आसिम मुनीर जो है वो इस्तीफ़ा दे दें या फ़ौजी बगावत का सामना करें, ये इसका मेन अहवाल है। इसमें लिखा जा रहा है कि पाकिस्तान इस वक्त माशी बदहाली का शिकार है, फ़ौज के साथ बड़े पैमाने पर फ़ौज के अंदर मायूसी है, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा जैसे खित्तों में बढ़ती हुई बदअमनी का सामना है। फ़ौज तवील अरसे से मुल्क में एक गालिब कुव्वत रही है, लेकिन ये अंदरूनी बगावत बताती है कि इसकी अथॉरिटी कमज़ोर हो रही है, ये क्लेम कर रहा है CNN न्यूज़ 18। आगे वो ख़त का हवाला देते हैं और कहते हैं कि इसमें तंबीह की गई है जनरल आसिम मुनीर को, तमाम कर्नल्स, मेजर्स, कैप्टन्स और सिपाहियों ने जिन्होंने इस ख़त को लिखने में या भेजने में हिस्सा डाला है। और पाक फ़ौज के ग्रुप ने आर्मी चीफ को ये कहा है कि आप ने सियासी अपोजिशन को दबाया है, सहाफ़ियों को खामोश किया है, जमहूरी अमल को नुकसान पहुंचाने के लिए फ़ौजी ताकत का गलत इस्तेमाल किया है। इंटेलिजेंस ज़राए ने इस ख़त की सदाकत की तस्दीक किया और इसे मुल्क के सबसे ताकतवर इदारे पाक फ़ौज के अंदर एक बड़े बहरान की अलामत करार दिया है। ये आगे क्लेम कर रहा है CNN न्यूज़ 18। आगे ख़त में दावा किया गया है कि जनरल आसिम मुनीर की क़यादत ने पाकिस्तान को 1971 जैसी सूरत हाल में धकेल दिया है जब मुल्क एक जंग हार गया था जिसके नतीजे में बांग्लादेश बना।
خط میں ناکامیوں کے ثبوت پر مخصوص واقعات کا حوالہ دیا گیا ہے جن میں اپریل 2022 میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے عہدے سے ہٹائے جانے کے بعد پرتشدد کریک ڈاؤن اور 8 فروری 2024 کے انتخابات میں مبینہ دھاندلی شامل ہے۔ اس میں بلوچستان لبریشن آرمی کی جانب سے بلوچستان میں جعفر ایکسپریس ٹرین کے ہائی جیکنگ کا حوالہ بھی ہے اور کہا ہے کہ اس دن ہم نے بلوچستان کھو دیا اور ہم نے اپنا وقار کھو دیا۔ اس طرح کے کلیم جو ہیں وہ CNN نیوز 18 کر رہا ہے کہ ان کے پاس ایسا کوئی خط ہے جس کی انہوں نے انٹیلیجنس ذرائع سے تصدیق کی ہے کہ یہ خط لکھا گیا ہے، اور اس کا ذمہ دار خط میں جنرل عاصم منیر کو ٹھہرایا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ اس سارے عرصے کے اندر گھریلو خواتین کو گلیوں میں مارا پیٹا گیا ہے، صحافیوں کو گولیوں سے خاموش کروایا گیا ہے، طالب علموں کو عقوبت خانوں میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، سیاسی کارکنوں پر ظلم کا بازار گرم کیا گیا ہے۔ ان پر الزام لگایا فردر کہ معاشی تباہی کے ذمہ دار بھی موجودہ آرمی چیف ہیں جو اپنی مدت ملازمت میں توسیع چاہتے ہیں اور اس کو 2027 تک لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ عوام کا غصہ بڑھ گیا ہے۔ اس خط میں لکھا ہے کہ اب بچے بھی فوجی چوکیوں پر پتھراؤ کر رہے ہیں، یہ CNN نیوز 18 کلیم کر رہا ہے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ عین ممکن ہے کہ یہ غلط ہو، کیونکہ ہندوستان اور پاکستان کی ایک ظاہر ہے بیک گراؤنڈ ہے، مخالفت ہے۔ ہندوستانی چینل یہ کلیم کر رہا ہے، لیکن چینل بہت ریپیوٹڈ ہے، تو ہمارے اپنے اداروں کو اس سے پہلے کہ جب یہ 8 دن تک پاکستانی سوشل میڈیا میں گھومتا پھرتا رہا، اتنی ظفر موج ہے ISPR کے پاس، تو چلیں خود اس کا ڈینائل نہیں کرنا تھا تو کسی اور بڑے صحافی سے اس کا ڈینائل کروا دیتے اور وہ بڑا صحافی کلیم کر دیتا کہ میرے عسکری ذرائع سے بات ہوئی، یہ خط فیک ہے، لیکن کچھ نہیں کہا گیا، اور اب یہ انٹرنیشنل نیوز کی زینت بن رہا ہے۔ جب ہم اسے رپورٹ کریں گے تو یہ کہا جائے گا کہ ہم انتشار پھیلا رہے ہیں، یہ ہماری خواہش ہے، ہم کہہ رہے ہیں، ہم جھوٹی خبر کو پیڈل کر رہے ہیں۔ اس لیے میں نے آن دا کاسٹ آف ریپیٹیشن آپ کے سامنے کم از کم 10 بار رکھا ہے کہ یہ CNN نیوز 18 کا کلیم ہے۔ بہرحال آخر پر یہ کہا گیا کہ جلد سے جلد استعفیٰ دے دیں جنرل عاصم، ورنہ ہم اگر ضرورت پڑی تو طاقت کے ذریعے اختیارات واپس لیں گے، اور اس میں دوبارہ سے ایک دفعہ پھر ساری بات جو بلوچستان میں خیبر پختونخوا میں دہشت گردی، ٹرین، سیاسی معاملات، سیاسی ورکرز، سماجی ورکرز، خواتین، ان تمام جو مظالم ہوئے ہیں ان کے بارے میں بات چیت ایک دفعہ پھر آخر پر کی گئی ہے۔ تو بہت ہی میں یہ کہوں گا کہ ہلا دینے والی خبر ہے۔ خبر سیدھی یہ کہہ رہی ہے کہ ملٹری کے اندر کسی کو کی تیاری ہے۔ اب DG ISPR کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس کے اوپر آ کر بات کریں کہ یہ کیا ہے، اور اگر یہ غلط ہے تو پاکستانی ایمبیسی جو ہے وہ ہندوستان کے اندر ہے، وہ نیوز 18 کو جو ہے وہ ظاہر ہے وہاں پر ایک نوٹس بھی بھیج سکتی ہے، اور نوٹس نہیں تو ایک خط بھیج سکتی ہے جس میں وہ کہہ سکتی ہے کہ یہ خبر آپ نے غلط شائع کی ہے اور آپ کو ایسی پروپیگنڈا خبر نہیں دینی چاہیے۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 8 دن ہماری اپنی سپیس میں پھرتا رہا، کسی نے اس کو ڈینائی نہیں کیا۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر جو مردان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پرسوں جو ایک ڈرون حملہ ہوا اور اس سے جو قتل و غارت ہوئی، 9 اس سے شہادتیں ہوئیں، اور بیرسٹر سیف نے بالکل آپ نے دیکھا آؤ دیکھا نہ تاؤ، حالانکہ نہ ہی صوبائی حکومت کا کوئی لینا دینا تھا، نہ ہی صوبائی حکومت ڈرون چلاتی ہے، نہ ہی صوبائی حکومت کوآرڈینیشن کرتی ہے ڈرون چلوانے میں یا گراؤنڈ پر انفارمیشن دیتی ہے، یہ ملٹری آپریشنز ہوتے ہیں۔ اور بیرسٹر صاحب کو ظاہر ہے کسی نے کان میں پھونک ماری ہوگی، انہوں نے نہ ہی عمران خان کی ماضی کی پوزیشنز کو دیکھا، آؤ دیکھا نہ تاؤ پاکستان تحریک انصاف کا سارا پولیٹیکل کیپٹل جو ہے وہ جھونک دیا اور ان کو برا بنانے کے لیے آگے فیس دے دیا PTI کا، اور کہا کہ یہ دہشت گرد اس میں مارے گئے، یہ ڈرون حملہ ہوا ہے، دہشت گرد جو ہیں وہ سویلین آبادی کے قریب تھے اور اس میں دہشت گردوں کو نشانہ بنا کے مارا گیا ہے۔ خیر کل ہی اس کے اوپر چیمگوئیاں ہونا شروع ہو گئی تھیں بیرسٹر سیف کے اس بیان پر۔ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ بیرسٹر سیف اس طرح کی شیطانی کر رہے ہیں، بار بار کرتے ہیں وہ، لیکن فوراً بعد ڈاکٹر امجد علی خان جو وزیر مشیر بھی ہیں خیبر پختونخوا کی حکومت میں، اور یہ وہی ڈاکٹر امجد ہیں جنہوں نے بیان دیا تھا کہ سب مزہ تب آتا ہے جب بندوق کا مقابلہ بندوق سے ہوتا ہے۔ یہ اس علاقے میں گئے، انہوں نے کیونکہ جو ورثہ تھے
انہوں نے لاشیں سڑک پر رکھی تھیں اور وہ احتجاج کر رہے تھے، جس میں کم از کم 2 خواتین اور ایک نوعمر لڑکے، مطلب ایک بچے کی لاش بھی تھی۔ انہوں نے ان کو پرسا دیا، یہ ہم نے کل بھی آپ کو بتایا، اور پھر ان کے جو مذاکرات تھے ان کے ساتھ یقین دہانی تھی کہ اس کے اوپر ہم ضرور انویسٹیگیشن کروائیں گے، یہ جو ظلم ہوا ہے اس پر انہوں نے وہاں سے لاشیں اٹھائیں اور وہ احتجاج ذرا تھوڑا تھما۔ پھر ڈاکٹر امجد علی خان نے واضح بیان دیا کہ یہ غلط معلومات دی گئی ہیں، بیرسٹر سیف نے معصوم لوگوں کو دہشت گردوں سے جوڑنے کی کوشش کی ہے، لگتا ہے کہ بیرسٹر سیف گڈمڈ کر رہے ہیں، ان کے پاس سچی اطلاعات نہیں ہیں، وہ وزیر اطلاعات ہیں، میں نے وزیر اعلیٰ کو حقائق بتائے ہیں، یہاں سب سویلینز تھے۔ اب جو وہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں گراؤنڈ سے، جنید اکبر کے ساتھ بیٹھے بھی ایک شخص کی ویڈیو آئی ہے جن کے گھر والے اس میں وفات پائی ہے، جنہوں نے اور جاں بحق ہوئے ہیں، قتل ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ تمام کے تمام سویلین تھے، اس میں کوئی دہشت گرد نہیں تھا، یہ غلط انفارمیشن پر غلط واقعہ تھا، یہ ناحق قتل عام تھا۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا کہ عمران خان ہمیشہ جب ڈرون حملوں کے خلاف بولتے تھے تو اسی وجہ سے بولتے تھے کہ جب ٹیکنالوجی کا آپ استعمال کرتے ہیں تو وہ غلط بھی ہوتا ہے، آپ دہشت گردوں کو تو مارتے ہیں لیکن اس کے ساتھ معصوم لوگوں کا قتل کر دیتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ اور ایگزیکٹلی اس واقعے میں وہی ہوا ہے کہ آپ دیکھیے 9 کے قریب جو ہیں، 9 کے قریب کیا 9 معصوم لوگ جو ہیں وہ اس کے اندر قتل ہوئے ہیں، اور جس میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ اور اس پر جو پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی ہے اور کور کمیٹی ہے، دونوں نے اس پر غمزدہ اور یک زبان میں بے گناہ بچوں، عورتوں اور مردوں کی شہادت کی جواب طلبی کرنے کی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس پر جواب طلبی ہوگی۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی اور جو کور کمیٹی ہے دونوں کا اکٹھا اعلامیہ ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس پر جنہوں نے بھی یہ ظلم کیا ہے یا یہ غلط حملہ کیا ہے ان کی انویسٹیگیشن بھی ہوگی اور جواب طلبی بھی ہوگی۔ یہ کہنا کہ یہ اموات جنگ کی دھند میں ہو گئیں قابل قبول جواز نہیں۔ عمران خان صاحب نے ہمیشہ ایسے اندھے حملوں کی مذمت کی ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے بہت ہی بولڈ ٹویٹ کیا ہے اور درست ٹویٹ کیا ہے۔ یہی پوزیشن عمران خان کی ہوتی اگر وہ جیل سے باہر ہوتے، کیونکہ وہ کبھی بھی نہیں سمجھتے کہ معصوم لوگوں کا قتل عام کیا جا سکتا ہے ان دا پریٹیکسٹ کہ وہاں پر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی۔ دوسری طرف دیکھیں کہ پورے پاکستان میں عید ہے اور عید سے ذرا پہلے یہ آپریشن کر کے خیبر پختونخوا میں کیا حالات جو ہیں وہ کھڑے کیے گئے ہیں۔ مردان ڈرون حملے پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا بھی بیان آیا ہے۔ انہوں نے بھی مذمت کی ہے اس سارے واقعے کی اور اسے افسوسناک قرار دیا ہے۔ پھر جو ڈرون حملے میں شہید ہوئے ان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے اس میں شرکت کی ہے، جو کہ بہت ہی عمدہ کام کیا ہے۔ میں دوسرے پی ٹی آئی کے لوگوں سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ ان کے گھروں میں جائیں، پرسہ کریں ان کے ساتھ، ان سے معذرت کریں۔ ظاہر ہے قصور تو پاکستان تحریک انصاف یا اس کی حکومت کا نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم سب بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، ان سے معذرت کریں۔ اور اس سے جب آپ معصوم لوگوں کو مارتے ہیں تو پھر دہشت گرد وہ نہیں بھی ہوتے تو پھر بعد میں کیا کچھ ہوتا ہے وہ آپ کو پتہ ہے، کیونکہ یہ ظلم ہے، سراسر ظلم ہے جو کیا جا رہا ہے، اور پہلے بھی ایسا ظلم جو ہے وہ ہوتا رہا ہے، یہ پہلی دفعہ نہیں ہے۔ اس کے آگے شہباز شریف نے مبارکباد دے ڈالی ہے۔ آپ ذرا اس کی عقل دیکھیے، یہ فارم 47 کا وزیر اعظم، اس نے مردان حملے پر سیکیورٹی فورسز کو مبارکباد دے دی ہے کہ انہوں نے دہشت گردوں کو چن چن کر ان کا خاتمہ کیا ہے۔ کس قدر یہ بے شرم لوگ ہیں کہ ان کو احساس نہیں ہے کہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، معصوم ہیں، جو بالکل دہشت گرد نہیں ہیں، اور ان کے گھر کا ایک فرد اب ویڈیو بیان پہ کہہ رہا ہے کہ ہم دہشت گرد نہیں ہیں، ہم اس ملک کے عام شہری ہیں، ہم سویلین ہیں، ہم نے کوئی دہشت گردی نہیں کی، ہمیں خواہ مخواہ مار دیا گیا ہے۔ اور وزیر اعظم جو ہے وہ کلیم کر رہا ہے ایک سکسیس اور سیکیورٹی فورسز کو اس کی مبارکباد دے رہا ہے۔ یقینی طور پر ان تمام لوگوں کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور ان کو قرار واقعی سزائیں ملنی چاہیے جنہوں نے بھی اس میں اگر جان بوجھ کے ایسا کچھ کیا ہے۔ اب خیبر پختونخوا کی صورتحال تو آپ کے سامنے رکھ دی ہے، آپ بلوچستان چلتے ہیں۔ بلوچستان کی صورتحال ہم نے کل آپ کو بتا دیا تھا کہ 4 کم از کم ڈسٹرکٹس، اور ایسے عام ڈسٹرکٹس نہیں، اسپیشلی ایسے اضلاع جو بلوچستان کو دوسرے حصوں سے جوڑتے ہیں، مطلب جو مین آرٹریز ہیں بلوچستان کی، ان کے جو 4 اضلاع ہیں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ شام سے لے کے صبح تک آپ نے کوئی سفر نہیں کرنا، سڑکیں ہی بند۔
हम एक तरफ सी पैक बना रहे थे, दूसरी तरफ SIFC बना रहे थे, इन्वेस्टमेंट ला रहे थे बलूचिस्तान में, रेकोडेक और पता नहीं हम क्या क्या बातें कर रहे थे। इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना दिया था हमने गवादर के अंदर। अब उसी गवादर के डिप्टी कमिश्नर ने अब ये इंस्ट्रक्शन शुरू की है कि शाम 5 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक सड़कें बंद रहेंगी। ये स्ट्रेटजी है। और BBC ने, हम नहीं कह रहे, इस पर BBC ने भी एक फीचर किया है, एक स्टोरी की है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में रियासत पुराने हरबे इस्तेमाल करके नए नतीजे तलाश कर रही है जो समझ से बालातर है। उन्होंने भी यही कहा है कि बलूचिस्तान के अंदर रियासत सारा मंजन या उनका जो काम है, जो प्ले बुक है, वो पुरानी है। सड़कें बंद कर दो, चौकियां बना लो, लोगों की तलाशी लो, तो पुराने तरीके हैं। नतीजे उससे पता नहीं नए कैसे आएंगे, नतीजे भी तो वही आने जो पहले हुए हैं। तो एक तरफ हम गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना रहे थे और दूसरी तरफ अब हमने सड़कें बंद की हुई हैं। और अब आप खुद ही बता दीजिए कि वहाँ क्या इन्वेस्टमेंट आएगी, वहाँ क्या तरक्की होगी, वहाँ क्या हम जो नए ख्वाब लोगों को दिखा रहे थे होंगे जब हमने सरे शाम ही वहाँ पर सड़कें बंद कर दी। याद कीजिए, अब से कुछ देर पहले मौलाना फजलुर रहमान ने भी ये बयान दिया था कि बलूचिस्तान के बहुत सारे अजला के अंदर अब दाखिला नामुमकिन हो गया है, वहाँ पर पाकिस्तान का झंडा और तराना अब नहीं सेलिब्रेट किया जाता। उमर अयूब साहब ने भी ऐसा ही एक बयान दिया था कि बहुत सारे अजला में आप दाखिल नहीं हो सकते, और झंडे और तराने की बात की थी। और उस वक्त उन पर गद्दारी के सर्टिफिकेट दिए गए थे, तनकीद की गई थी। आज वो सब कुछ, जब उन्होंने कहा था, ये अब से 2 महीने पहले बात है, और आज आपके सामने वो सब कुछ वैसे का वैसा खुल के सामने आ गया। उस वक्त उस सारे काम को दबाया जा रहा था। ये हमारी बदकिस्मती है कि ना हम कोई सिक्योरिटी फेलियर मानते हैं और ना ही सिक्योरिटी की सिचुएशन की कोई तंबीह करता है तो उसको सीरियसली लेते हैं। ये ख़त वाला मामला ही देख लीजिए, 8 दिन पाकिस्तान की ये सोशल मीडिया के अंदर गर्दिश करता रहा, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। अब हिंदुस्तान ने पब्लिश कर दिया, अब रिपोर्ट करेंगे तो कहेंगे इंतशार फैलाया जा रहा है। अपना काम जो है वो हमने वक्त पर नहीं करना। अच्छा जी, अगली खबर जो आपके सामने रखेंगे वो इसी से रिलेटेड है, और वो खबर ये है कि स्कोर कार्ड हमारा चेक कर लीजिए कि मार्च 2024 में इक़्तिदार संभालने के 1 साल बाद, जी हाँ, ये मार्च 2024 की बात होगी, 2023 से 2024 1 साल तकरीबन मुकम्मल हो गया इस नई फॉर्म 47 की हुकूमत का। गुज़श्ता 1 साल में दुबई में 8,179, जी हाँ, 8179 नए पाकिस्तानी कारोबार जो हैं वो दुबई के अंदर खोले गए हैं। नई कंपनीज जो हैं वो खुली हैं। पाकिस्तानी ताजरों ने दुबई के बिजनेस माहौल के ऊपर ट्रस्ट किया है, पाकिस्तान को छोड़ दिया है। 8,180 कह लें आप, तकरीबन 79 हैं, तो ये तकरीबन 8,000 नई कंपनीज वहाँ रजिस्टर्ड हुई हैं। आप यही समझ लें कि उन्होंने कदमों से अपना वोट दिया है। कदमों से मतलब कि वो यहाँ से उठ के वहाँ चले गए हैं। उन्होंने वोट दिया है अनसर्टेनिटी का पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने वोट दिया है सर्टेनिटी का दुबई के अंदर। उन्होंने अपना जो कारोबारी एतमाद है, जो इन्वेस्टमेंट का एतमाद है, वो यहाँ खो दिया है और अपना सरमाया लेके दुबई चले गए हैं। हमने बाहर से कारोबार दोस्त माहौल बनाना था, हमने बाहर से इन्वेस्टमेंट लेके आनी थी, बाहर से 100 अरब डॉलर की लेके आनी थी SIFC में। वो तो क्या थी, हमारे 1 साल के अंदर अंदर, ये मैं पिछले 2 सालों की बात नहीं कर रहा, ये पिछले 1 साल की बात है, या पिछले 3 सालों की बात नहीं, पिछले 1 साल में 8,180 के करीब जो बिजनेसमैन हैं वो यहाँ से छोड़ के दुबई चले गए और उन्होंने वहाँ कारोबार शुरू कर लिया। माजरत, ईद पर मुझे आपको, मीठी ईद है लेकिन उस पर इतनी कड़वी खबरें सुना रहा हूँ, लेकिन पास से तो झूठी खबरें नहीं बना सकता। मुझे यहाँ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।